الحمد لله والشكر لله. اس سے قبل کے بیان کا آغاز ہوتا الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب تشریف لا چکے ہیں جو کہ رونق محفل بھی ہیں اور اس محفل کی جان بھی ہیں, تو اپنے خطاب کو کچھ دیر کے لیے مؤخر کرتے ہیں اور میں دوبارہ میزبان محفل کی طرف یہ دعوت دیتا ہوں کہ وہ اس محفل کو اپنے حساب سے کنٹینیو رکھیں. سبحان اللہ. شکر محترم سرمایہ اہل سنت الحاج محمد اویس رضا قادری ہمارے درمیان رونق افروز ہوئے. اللہ